کے الیکٹرک کی زیادتیوں کے خلاف جماعت اسلامی کی ایک اور کامیابی۔ کے الیکٹرک عوام سے لوٹے گئے 13 ارب روپے واپس کرنے پر مجبور۔ میٹر رینٹ کے نام پر الگ ہم سے پیسے وصول کیے گئے، ڈبل بینک چارجز کے نام پر الگ پیسے وصول کیے گئے۔ میٹر رینٹ کے پیسے آپ نے کہا ٹھیک ہے اب نہیں ہوں گے، بھائی جو پچھلے لیے ہیں وہ کون واپس کرے گا؟ 1.5 سال ہو گیا ہے ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کے الیکٹرک کی زیادتیوں سے متعلق۔ یہ جتنے اربوں کھربوں روپے ہم سے لوٹے گئے یہ ہمارے بلوں میں واپس آنے چاہیے۔ میٹر رینٹ اور ڈبل بینک چارجز کے خاتمے اور اس مد میں لوٹی گئی تمام رقم کی واپسی کا مطالبہ پورا ہوا۔ کراچی کے جو جینوئن ایشوز ہیں اس کے اوپر یہ لوگ کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ کیا کوئی نیپرا میں جاتا ہے کراچی کی ہیئرنگ کے لیے؟ ہم جاتے ہیں الحمدللہ، ہم نے کراچی کے لوگوں کو ریلیف دلایا ہے۔ اس سال اب اس دفعہ کا اپنا بل دیکھیے گا، آپ کو پتہ چلے گا آپ کو پیسے میٹر رینٹ کے واپس ملے۔ کراچی کے عوام کے لیے جماعت اسلامی کی جد و جہد جاری رہے گی۔ کراچی کو حق دو، کراچی کو عزت دو۔